بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، بہت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ لبنان کے شہر بیروٹ میں ایک زوردار دھماکہ ہوا ہے جس میں تقریباً 100 سے زائد لوگ جہاں بحق ہو گئے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ 4000 سے زائد لوگ شدید زخمی ہیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، ریویو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ لبنان کا جو کیپٹل ہے وہ بیروٹ ہی ہے، مطلب لبنان کے کیپٹل میں ایک زوردار دھماکہ ہوا ہے اور یہ کوئی چھوٹا موٹا دھماکہ نہیں ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ ایسا دھماکہ انہوں نے پہلے نہیں دیکھا۔ یہ دھماکہ اتنا زور کا تھا کہ ساتھ والے ملک تک زلزلہ محسوس کیا گیا۔ یہ دھماکہ ایسا تھا جیسا کوئی ایٹم بم کا دھماکہ کر دیا گیا ہو۔ دنیا میں اگر دیکھا جائے تو ایسا دھماکہ پہلے نہیں ہوا۔ ماضی میں ہمیں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اب دیکھیں حالات کیا ہونے جا رہے ہیں۔ یہ ایک مسلم ملک ہے، آپ کو بتاتے چلیں لبنان جو ہے وہ ایک مسلم ملک ہے۔ اس دھماکے کے اندر کئی اہم سیاستدان بھی شہید ہو چکے ہیں اور بہت سارے زخمی بھی ہیں۔ لبنان کے وزیر اعظم حسن دیاب کا کہنا ہے کہ یہ جو دھماکہ ہوا ہے اس میں تقریباً 2700 ٹن سے بھی زیادہ امونیم نائٹریٹ استعمال کیا گیا ہے اور یہ سارا کا سارا الزام کارگو والوں پر ڈالا جا رہا ہے کہ کارگو والوں کے وہاں پر کنٹینر کھڑے تھے اور ان کنٹینرز میں امونیم نائٹریٹ موجود تھا ہزاروں ٹن کے حساب سے، اور ان امونیم نائٹریٹ کے ساتھ کوئی آگ والی چیز لائی گئی ہے جس کی وجہ سے یہ دھماکہ پیش آیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس دھماکے میں تقریباً 5 ہاسپٹل تباہ ہوئے ہیں، 3 جو ہیں وہ مکمل تباہ ہو گئے ہیں، 2 جو ہیں ان میں کچھ گزارا لائق بچا ہے۔ اس دھماکے کا مقصد یہ سمجھ آتا ہے کہ وہ ان کا ہیلتھ سسٹم بھی بالکل تباہ کر دینا چاہتے تھے تاکہ جو لوگ دھماکے میں مر گئے وہ تو مر گئے لیکن جو لوگ زخمی ہیں وہ ان کو ہاسپٹل تک نہ پہنچایا جا سکے۔ انہوں نے اس لیے 5 ہاسپٹل بھی تباہ کر دیے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ لبنان کے ساتھ ساتھ آسٹریلیا اور سائپرس میں بھی اس دھماکے کو محسوس کیا گیا ہے۔ آسٹریلیا نے بھی لبنان کی مدد کا اعلان کیا ہے اور سائپرس نے بھی ان کی مدد کا اعلان کیا ہے۔ سائپرس والوں کا کہنا ہے کہ ہم فوراً اپنی میڈیکل ٹیمیں آپ کی طرف روانہ کرتے ہیں۔ آپ صرف اندازہ کریں کہ یہ سوچ کے ہی دل کانپ جاتا ہے کہ اتنا بڑا دھماکہ، وہ بھی ایک جیسے کورونا کی وبا دنیا میں آئی ہوئی ہے۔ پہلے ہی ملک اتنے پریشان ہیں اور اس ٹائم پر ایسا دھماکہ ہونا بہت ہی افسوسناک ہے۔ اگر ہم مسلم ممالک کی بات کریں تو سب سے زیادہ ملیشیا نے اعلان کیا ہے۔ ملیشیا کا کہنا ہے کہ ہم ان کی ہر طرح کی مدد کرنے کا تیار ہے، ان کی مالی مدد بھی کریں گے، ہم ان کے لیے ہم میڈیکل ٹیمیں بھی روانہ کریں گے اور جس طرح کی لبنان ہم سے مدد چاہتا ہے ہم مدد کرنے کو تیار ہیں۔ لیکن ان کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے عرب ممالک کو، جیسے سعودی عرب ہے یا UAE ہے، انہوں نے صرف ایک مذمتی بیان دے دیا، اس کے علاوہ انہوں نے کوئی مدد نہیں کی، کوئی ان کو امداد نہیں پہنچائی، کوئی اپنی ٹیمیں روانہ نہیں کی، بالکل وہاں سے خاموشی ہے۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ دھماکہ امونیم نائٹریٹ سے ہوا ہے، وہ بھی لبنان کے کیپٹل میں جہاں ان کی دارالحکومت ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ایسا ہی واقعہ ایک 2015 میں چائنا میں پیش آیا تھا اور اس دھماکے میں بھی سینکڑوں لوگ ہلاک ہو گئے تھے اور ہزاروں لوگ زخمی ہوئے تھے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس دھماکے میں بھی امونیم نائٹریٹ کا ہی استعمال ہوا تھا۔ تو اس دھماکے اور اس دھماکے میں کچھ نہ کچھ تعلق ضرور ہے۔ ہم آپ کو بتائیں کہ امونیم نائٹریٹ ہے کیا، یہ کس لیے استعمال ہوتا ہے، یہ کن کن جگہ پر پایا جاتا ہے۔ امونیم نائٹریٹ جو ہے یہ زیادہ تر مائننگ کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے کسی پہاڑ کو کاٹنا ہو، وہاں دھماکے کرنے ہوں تو اس امونیم نائٹریٹ کو استعمال کیا جاتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے امونیم نائٹریٹ اکیلا ایکسپلوزیو نہیں ہوتا، اس کے ساتھ جب تک کوئی آگ والی چیز نہ ملائی جائے وہ خود نہیں پھٹ سکتا۔ بے شک کسی جگہ لاکھوں ٹن آپ رکھ دیں امونیم نائٹریٹ لیکن وہ نہیں پھٹے گا جب تک کسی آگ والی چیز سے اس کا ریئیکشن نہ ہو جائے۔ تو یہ امونیم نائٹریٹ زیادہ تر دھماکوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن اب بات یہ ہے کہ ان کنٹینرز تک یہ امونیم نائٹریٹ پہنچا کیسے،
اور کون ان کو وہ وہاں تک لے کر گیا، اور کون تھا جس نے اس امونیم نائٹریٹ کے ساتھ دھماکہ کروایا۔ جب یہ دھماکہ ہوا تو آسمان میں بہت سارے لال رنگ کے بادل دیکھے گئے، کیونکہ اس میں مختلف قسم کی گیسیں نکلیں، اور اس دھماکے کی شدت اتنی تھی کہ جرمنی میں اس دھماکے کی وجہ سے زلزلہ محسوس ہوا۔ جرمنی والوں کا کہنا ہے کہ اس دھماکے کی شدت تقریباً 3.5 ریکٹر اسکیل ریکارڈ کی گئی ہے۔